أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشمس وضحاها. سچ کی قسم اور اس کی روشنی کی. والقمر إذا تلاها. چاند کی جب اس کے پیچھے نکلے. والنهار إذا جلاها. اور دن کی جب اسے چمکا دے. والليل إذا يغشاها. اور رات کی جب اسے چھپا لے. والسماء وما بناها. اور آسمان کی اور اس ذات کی جس نے اسے بنایا. الأرض وما طحاها. امین کی اور اس کی جس نے اسے پھیلایا. نفس وما سواها. آسان کی اور اس کی جس نے اس کی آزا کو برابر کیا. فألهمها فجورها وتقواها. پھر بدکاری سے بچنے اور پرہیزگاری کرنے کی سمجھ دی. قد افلح من زکاها. کتنے اپنے نفس یعنی روح کو پاک رکھا وہ مراد کو پہنچا. وقد خاب من دساها. اور اس نے اسے خاک میں ملایا وہ خسارے میں رہا. كذبت ثمود بطغواها. سمود نے اپنی سرکشی کے سبب پیغمبر کو جھٹلایا. ان بعث اشقاها. جب سے ایک نہایت بدبخت اٹھا. قال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. تو خدا کے پیغمبر صالح نے ان سے کہا کہ خدا کی اونٹنی اور اس کے پانی پینے کی باری سے حذر کرو. فذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. انہوں نے پیغمبر کو جھٹلایا اور اونٹنی کی کونچیں کاٹ دیں تو خدا نے ان کے گناہ کے سبب ان پر عذاب نازل کیا اور سب کو ہلاک کر کے برابر کر دیا. ولا يخاف عقباها. اور اس کو ان کے بدلہ لینے کا کچھ بھی ڈر نہیں.